بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز سامعین کرام، آج جو ہم آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں، یہ سورة الکوثر کا وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں. رزق کی تنگی میں اگر آپ مبتلا ہیں، مال کی تنگی میں مبتلا ہیں، یا کوئی ایسی پریشانی جس نے آپ کو گھیر لیا ہے اور پریشانیوں پہ پریشانیاں آ رہی ہیں، وہ پریشانیاں ختم ہونے کا نام تک نہیں لے رہی، ایسی صورت میں معزز سامعین کرام یہ سورة الکوثر کا یہ عمل کر لو، انشاءاللہ آپ کی مشکلات پلت جھپکتے ہی ختم ہو جائیں گی اور آپ کی مالی پریشانی، رزق کی پریشانی، دولت کی پریشانی دور ہو جائے گی. اگر آپ رزق کی متلاشی ہیں اور غربت سے تنگ آ چکے ہیں اور فقر و فاقہ سے تنگ آ چکے ہیں، فقر و فاقہ اور غربت سے گھر میں لڑائیاں عام ہو چکی ہیں، تو ایسی صورت کے اندر اس صورت کا وظیفہ کر لیں مغرب کی نماز کے بعد. مغرب کی نماز کے بعد سورة الکوثر کا یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ آپ دولت سے مالا مال ہو جائیں گے اور رزق آپ کی سات نسلیں بھی رزق دولت کو ختم نہیں کر سکیں گی. معزز سامعین کرام، جس نے آج تک اس عمل کو کیا وہ کامیاب ہوا، اس نے اپنی مراد کو پایا، لیکن جس نے بھی اس عمل کو نہ کیا، معزز سامعین کرام وہ ناکام ہوا، نامراد ہوا. تو سورة الکوثر کا یہ ایسا عمدہ وظیفہ ہے کہ آپ اس وظیفے کو کرنے کے بعد انشاءاللہ ارپتی بن جائیں گے. اچھا، یہ کھانسی ہو رہی ہے، طبیعت تھوڑی سی خراب ہے تو اس لیے یہ کھانسی ہو رہی ہے، تو ٹینشن کی بات نہیں ہے، اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. تو چلتے ہیں عمل کی طرف. تو سب سے پہلے آپ نے تعوذ پڑھنا ہے. مغرب کی نماز کے بعد یہ وظیفہ خاص ہے، وقت کی خاص، اس میں وقت کی اہمیت ہے. ہر جگہ آپ کر سکتے ہیں لیکن وقت آپ کے لیے متعین ہے. مغرب کی نماز کے بعد آپ اپنی جگہ پہ بیٹھے ہیں تو سات مرتبہ تعوذ پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سات مرتبہ تعوذ پڑھنے کے بعد معزز سامعین کرام سات مرتبہ ہی تسمیہ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہ دونوں اس طریقے سے پڑھیں کہ آپ تلفظ کا خوب خیال رکھیں. اگر آپ کا تلفظ صحیح نہیں تو اسی ویڈیو میں سے سات سات بار سن لیں اور تین تین بار اپنی زبان سے ادا کر لیں. پھر اس کے بعد آمنہ کے لال عبداللہ کے در یتیم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں درود پاک پڑھیے گا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. معزز سامعین کرام سات بار پڑھئے گا. اگر آپ کا تلفظ صحیح نہیں تو اسی ویڈیو میں سے سات بار سن لیں، تین بار اپنی زبان سے ادا کریں. اس کے بعد آپ مغرب کی نماز پڑھ کے جس جگہ بیٹھے ہیں وہیں پر یہ تینوں پڑھنے کے بعد آپ نے یا حی یا قیوم اس کو صرف 33 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد سورة الکوثر کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے. 11 مرتبہ چھوٹا سا عمل ہے، چند منٹ لگیں گے لیکن اس کی طاقت آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے. معزز سامعین کرام پڑھنے کے بعد 11 مرتبہ پھر اس کے بعد سورة الکوثر کو کیسے پڑھنا ہے؟ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. معزز سامعین کرام یہ اس لیے پڑھی ہے کہ جن لوگوں کا تلفظ ٹھیک نہیں ہے وہ 11 مرتبہ خود بھی پڑھیں گے اور اس کے ساتھ اس ویڈیو میں سے بھی 11 مرتبہ وہ سنیں گے.
اور پھر اس کے بعد تین مرتبہ درود پاک پڑھیں، 33 مرتبہ استغفار پڑھیں، عمل مکمل ہو جائے گا. اور یہ یاد رکھیں کہ جگہ کی کوئی قید نہیں ہے، وقت کی قید ہے مغرب کی نماز کے بعد. اور یہ اس بات کا خاص خیال رہے کہ عمل کے دوران ناغہ نہیں کرنا، اور اگر ناغہ ہو جائے تو نئے سرے سے کرنا ہے. ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کرنا مت بھولیے گا.